बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं यूट्यूब चैनल से अबरार अली आपसे मुखातब हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वीडियो का सिलसिला जारी व सारी है। हम हर आए दिन आपके लिए नए नए वीडियोज़ अपलोड करते रहते हैं मुख्तलिफ़ जानवरों के हवाले से, उनके ख़वास, उनके फ़ियूदात, उनके फ़ायदे वगैरह। हमारे देखने वाले सुनने वालों से गुजारिश है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आप मज़ीद वीडियोज़ से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। आज हम जिस जानवर या परिंदे से मुतालिक वीडियो लेके आए, इसको अरबी में अल-खश्शाफ़ कहा जाता है। उर्दू में इसका नाम चिमगादड़ है और इंग्लिश में इसको बैट कहा जाता है। BAT बैट इसको कहा जाता है। चिमगादड़ के क्या तिब्बी ख़वास हैं और इसके क्या क्या फ़ियूदात हैं, वो तमाम इंशाअल्लाह इस वीडियो में बयान किए जाएंगे। तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। अल-खश्शाफ़ इससे मुराद चिमगादड़ है। चिमगादड़ की ख़वास क्या क्या हैं, इसके फ़ियूदात क्या क्या हैं, वो आपको इंशाअल्लाह बयान किए जाएंगे। चिमगादड़ को अगर कोई शख्स ख्वाब में देखे, बतरुस्सी ने कहा कि खफ़ाश के लिए 4 नाम आए हैं। चिमगादड़ के 4 नाम भी हैं अरबी में, खश्शाफ़, खफ़ाश, खत्ताफ़ और वतवात। बस खफ़ाश का एहतमाल है कि अख़फ़श से मुताल्लिक़ है, जिसके माने कमज़ोर निगाह के हैं, कमज़ोरी से देखने वाला। अख़फ़श का इतलाक़ लुग़त में 2 तरह के अशख़ास पर होता है। पहला वो शख्स जो पैदाइशी तौर पर कमज़ोर निगाह वाला हो, और दूसरा वो शख्स जिसे रात में तो दिखाई देता हो लेकिन दिन की रोशनी में कुछ नज़र ना आए, या जिस दिन आसमान पर बादल छाए हों उस दिन तो दिखाई दे लेकिन सूरज की रोशनी में उसको कुछ नज़र ना आए। ऐसे आदमी पर भी अख़फ़श का इतलाक़ होता है। जाहिज़ कहते हैं खफ़ाश रात के तमाम परिंदों को कहा जाता है और वतवात से मुराद खफ़ाश ही है। इब्न क़तीबा और अबू हातिम ने बड़े परिंदे के उन्वान से इस बाब को ज़िक्र किया है। अब खफ़ाश और खत्ताफ़ की 2 अलग अलग किस्में हैं। बाज़ हज़रात के नज़दीक खफ़ाश से मुराद छोटा परिंदा है जैसे चिमगादड़, वतवात से मुराद बड़ा परिंदा है। ये दोनों परिंदे ना तो चाँद की रोशनी में देख सकते हैं और ना ही दिन की रोशनी में इन्हें कुछ दिखाई देता है। इसलिए चिमगादड़ जो है, बैट जिसको हम कहते हैं, ये दोपहर के वक्त मखलूक की बिनाई में चिमगादड़ दिन की रोशनी में देख नहीं सकता। बस वो बाहर निकलने के लिए ऐसे वक्त की तलाश में रहता है या रहती है जिसमें ना अंधेरा हो और ना ही रोशनी हो। बस चिमगादड़ ग़ुरूब आफ्ताब के करीब निकलती है और चिमगादड़ की ग़िज़ा का भी यही वक्त है, क्योंकि मच्छर इसी वक्त निकलते हैं ताकि वो हैवान और इंसान का खून चूस कर अपने लिए ग़िज़ा हासिल करे। बस चिमगादड़ मच्छरों की जस्तजू और मच्छर इंसानी और हैवानी खून की जस्तजू में बैक वक्त निकलते हैं। बस एक का रिज़्क़ मुतलाशी दूसरे रिज़्क़ के मुतलाशी की ग़िज़ा बन जाता है। बस पाक है वो ज़ात जो हकीम व दाना है। चिमगादड़ परिंदों के जिन्स में से नहीं है, बल्कि वो एक उड़ने वाले जानवर है जिसके 2 कान, दांत और 2 खसिए होते हैं। और चिमगादड़ की मादा को हैज़ आता है और वह हैज़ से पाक भी होती है। नीज़ वो इस तरह हंसती है जैसे इंसान हंसता है, और इस तरह पेशाब करती है जैसे चौपाए पेशाब करते हैं, और वो बच्चे जनती है। चिमगादड़ अपने बच्चों को दूध भी पिलाती है और इसके जिस्म पर बाल वगैरह नहीं होते। बाद मुफस्सिरीन ने कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से तख्लीक किया, इसलिए अल्लाह ताला की दीगर मखलूक से मुख्तलिफ है, और इसी बिना पर तमाम परिंदे चिमगादड़ से बुग़्ज़ रखते हैं और इसे नापसंद करते हैं। बस जो परिंदे गोश्त खाने वाले हैं वो चिमगादड़ को खा जाते हैं, और जो परिंदे गोश्त नहीं खाते वो इसको कत्ल कर देते हैं। बस इसलिए चिमगादड़ रात को परवाज़ करती है। वहाब बिन मुनब्बा फरमाते हैं, जब तक लोगों की नज़र चिमगादड़ पर रहती है तो वो परवाज़ करती रहती है, और जब ये जानवर लोगों की नज़रों से ओझल हो जाता है तो गिर जाता है, जिसकी वजह से इसकी मौत वाक़ई हो जाती है। इसलिए है ताकि मखलूक के फ़ेल से खालिक का फ़ेल मुमताज़ हो जाए और ये मालूम हो जाए कि कमाल सिर्फ़ अल्लाह ताला के लिए है। इल्म के कहते हैं चिमगादड़ बहुत ज़्यादा उड़ने की ताकत रखती है और दौरान परवाज़ जिस तरफ चाहती है तेज़ी से मुड़ जाती है। चिमगादड़ की ग़िज़ा मच्छर, मक्खियाँ और बाज़ फल वगैरह है। चिमगादड़ तवील उम्र की मालिक होती है। बस कहा जाता है चिमगादड़ गध और गोरखा से भी ज़्यादा लंबी उम्र वाली होती है।
چمگادر کی مادہ 3 سے 7 بچے جنتی ہے اور یہ ہوا میں پرواز کے دوران بھی جفتی کر لیتی ہے۔ چنانچہ چمگادر بندر اور انسان کے علاوہ کوئی حیوان ایسا نہیں ہے جو اپنے بچوں کو اٹھائے پھرتا ہو۔ چمگادر اپنے بچوں کو پروں کے نیچے رکھتی ہے اور بعض اوقات منہ میں دبا کر اڑتی ہے، اور بسا اوقات دوران پرواز ہی اپنے بچوں کو دودھ بھی پلا دیتی ہے۔ چمگادر کی خاصیت یہ ہے کہ اگر اس کے جسم کے ساتھ چنار کے درخت کا پتا، لیف یا شاخ، برانچ وغیرہ مس ہو جائے تو یہ ہلاک ہو جاتی ہے، اور چمگادر کو اترک کری کہا جائے تو یہ زمین کے ساتھ چمٹ جاتی ہے۔ چمگادر کا شرعی حکم کیا ہے؟ چمگادر کا گوشت حرام ہے، اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چمگادر کو قتل کرنے سے منع فرمایا، اور فرمایا کہ جب بیت المقدس کو ویران کیا گیا تو چمگادر نے دعا مانگی، اے رب سمندر کو میرے قبضے میں دے دے، یہاں تک کہ میں بیت المقدس کی ویران کرنے والوں کو سمندر میں غرق کر دوں۔ امام احمد سے چمگادر کے متعلق سوال کیا گیا، پس امام محمد نے فرمایا چمگادر کو کون کھاتا ہے؟ امام نافی نے فرمایا کہ تمام پرندے حلال ہیں مگر چمگادر حرام۔ چنانچہ روزے کی عبادت سے اس کی حرمت معلوم ہوتی ہے۔ کتاب الحج میں مذکور ہے اگر کسی نے محرم میں چمگادر کو ہلاک کر دیا تو اس پر جزا اور پوری قیمت ادا کرنا واجب، حالانکہ اس بات کی صراحت موجود نہیں ہے کہ جن جانوروں کا گوشت نہیں کھایا جاتا ان کو قتل کرنے سے محرم پر کوئی جزا نہیں۔ محامری نے لکھا کہ جنگلی چوپائی کا گوشت حرام ہے اور اس میں فدیہ بھی ہے۔ امام شافعی نے لکھا کہ جسامت چڑیا یا بڑی اور حدود جیسی ہوتی ہے، نیز اس کا گوشت بھی کھاتے ہیں۔ اگر کوئی آدمی احرام کی حالت میں اسے قتل کر دے اس پر قیمت واجب ہے، عطا کہتے ہیں 3 درہم واجب ہے۔ چمگادر کے طبی خواص کیا کیا ہیں؟ اگر چمگادر کا سر تکیے کے اندر رکھ دیا جائے تو جو شخص اس تکیے پر اپنے سر کو رکھے گا تو اس کی نیند ختم ہو جائے گی۔ اگر چمگادر کے سر کو چمبیلی کے تیل میں ڈال کر کسی تانبے یا لوہے کے برتن میں پکایا جائے اور تیل کو بار بار ہلاتے رہیں یہاں تک کہ چمگادر کا سر کوئلے کی طرح ہو جائے، پھر اس تیل کو فالج کا مریض یا نقرس کا مریض یا وہ آدمی جس کو راشا ہو مالش کے طور پر استعمال کرے تو یہ اس کے لیے بہت نفع بخش اور فائدہ مند ہوگا۔ یہ نسخہ عجیب و غریب اور مجرب ہے۔ اگر چمگادر کو گھر میں ذبح کیا جائے اور اس کے دل کو جلا کر اس گھر میں دھونی دی جائے تو اس گھر میں سانپ، بچھو وغیرہ کبھی داخل نہیں ہوں گے۔ اگر چمگادر کا دل شہوت کے غلبے کے وقت کوئی آدمی اپنے بدن پر لٹکا دے تو اس سے مردانہ قوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اگر چمگادر کی گردن کوئی آدمی باندھ لے تو وہ بچھو سے مامون و محفوظ رہے گا، اور چمگادر کا پتا در ذرا میں مبتلا عورت کی شرمگاہ میں مر دیا جائے تو شفا نصیب ہوگی۔ اگر کوئی عورت خون کو روکنے کے لیے چمگادر کی چربی استعمال کرے تو خون بند ہو جائے۔ اگر چمگادر کو پکا لیا جائے یہاں تک کہ وہ جل جائے اور پھر ایسے شخص کے اعلی تناسل کو سوراخ میں بند دیا جائے جو قطرہ قطرہ پیشاب کرنے کے مرض میں مبتلا ہو تو شفا نصیب ہوگی۔ اگر چمگادر کا شوربہ کسی برتن میں ڈال کر اس فالج کے مریض کو بٹھا دیا جائے تو اس کا مرض ختم ہو جائے۔ اگر چمگادر کی میٹ دار بھینسوں کے وہ چھتے جو فساد اور خون کے باعث جسم پر ظاہر ہو جاتے ہیں ان میں کھجلی ہوتی ہے پر مر دی جائے تو شفا نصیب ہوگی۔ اگر کوئی آدمی بغل میں کسی آدمی کی بغل اکھاڑ کر چمگادر کے خون میں ہم وزن دودھ ملا کر بغل میں مل لے تو پھر بال نہیں اگیں گے، اور اگر بچوں کے زیر ناف چمگادر کا خون مل دیا جائے تو اس جگہ بال نہیں اگیں گے۔ اب چمگادر کو خواب میں دیکھنے کی کیا تعبیر ہے؟ چمگادر کی خواب میں تعبیر عبادت گزار مرد سے دی جائے گی۔ ارطغرل نے کہا کہ اگر کسی نے خواب میں چمگادر کو دیکھا تو یہ بہادری اور خوف کے ختم ہونے کی دلیل ہے، کیونکہ چمگادر رات کے پرندوں میں سے ایک پرندہ ہے جس کا گوشت نہیں کھایا جاتا۔ اگر حاملہ عورت خواب میں چمگادر کو دیکھے تو یہ ولادت میں آسانی کی علامت ہے۔ اگر کوئی مسافر ہو، خواہ وہ خشکی کا ہو، خواہ وہ خشکی کا سفر کرنے والا ہو یا بحری سفر کرنے والا ہو، چمگادر کو خواب میں دیکھے تو اس کے لیے نحوست کی جانب اشارہ ہے۔ اگر کسی نے چمگادر کو گھر میں داخل ہوتے ہوئے دیکھا تو اس کی تعبیر ہوگی کہ گھر کی ویرانی سے دی جائے گی۔ بعض اہل علم نے کہا کہ خواب میں چمگادر کو دیکھنا جادوگر عورت کی طرف اشارہ ہے۔ تو یہ تمام تعبیرات بھی اس کی ہو سکتی ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب میں چمگادر کو دیکھے، اس کے طبی فوائد، اس کی امداد
اور اس کے تمام اس کے فائدے ہم نے آپ کو اس ویڈیو میں بیان کیے۔ دیکھنے والے سننے والوں سے گزارش ہے چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ آپ مزید ویڈیو سے محفوظ ہوں۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔